वेलकम बैक टू Q&A विद पीजे अमीर। मेरे साथ यहाँ मौलाना फजल रहमान बैठे हैं, इनसे बातचीत हो रही है और ब्रेक से पहले तो उन्होंने बड़ा क्लियर एक जवाब दे दिया कि ये क्यों अलग हुए गवर्नमेंट के साथ। एक और जो एक परसेप्शन की बात होती है, परसेप्शन आपसे सवाल होते हैं, आप परसेप्शन क्लियर करते हैं। एक वेस्ट के अंदर एक परसेप्शन पाया जाता है कि आपकी जमात और आप बड़े दहशतगर्द हैं, बड़े हार्ड लाइनर्स हैं, बड़े फंडामेंटलिस्ट हैं और मैंने तो कई दफा देखा है कि आपको वीजा भी रिफ्यूज कर देते हैं लास्ट मिनट के ऊपर फॉर वन रीजन द अदर। अब ये जो परसेप्शन है ये वेस्ट में क्यों है आपके मुतालिक? देखिए, दुनिया में इस वक्त जो एक टकराव है, हमारा जो इस वक्त मगरबी दुनिया है या जिसकी ख्याल अमेरिका कर रहा है, वो इसका बड़ा मासूम सा उन्वान रख देते हैं जी, बड़ा हल्का फुल्का सा जी, बड़े आराम से कह दिया जी वॉर ऑन टेरर और दहशतगर्दी के खिलाफ। तो मासूम जुमला है, मासूम उन्वान है, इंतहा पसंदी के खिलाफ जंग। और फिर जनाब दुनिया भर के मीडिया को जनाब वो अपने इस दावे की बुनियाद पर झोंक देते हैं जी। और जब सुबह शाम हजार चैनल जो है बैक पर एक ही बात कर रहे हों और सारी दुनिया घरों में बैठकर एक ही बात सुन रहे हों, तो इंसान के अंदर वो चीज रच बस जाती है कि वाकई शायद यही कुछ है। देखिए, हम इस बात पर बड़े वाज़ेह हैं। नंबर एक ये कि दहशतगर्दी के खिलाफ ये जंग नहीं है और नताइज भी अब वाज़ेह कर रहे हैं। और खुद पाकिस्तान के जो फैसला कुन कुव्वतें हैं और जिन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में शराकत का फैसला किया और एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का उन्होंने फैसला किया, उनको भी इदराक हो रहा है कि साहब ये दहशतगर्दी के खिलाफ जंग थी या हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम पर और न्यूक्लियर असासों पर कब्जा करने की कोई प्रोग्राम है। यानी इस्लामी दुनिया के अंदर अफगानिस्तान के बिल्कुल पड़ोस में पाकिस्तान एक वाहिद इस्लामी मुल्क है जिसके पास एटम बम है। आज जो कुछ दुनिया में कही जा रही है और बातें, और जिस तरह अक़वाम मुत्तहिदा में और हम कोई करारदाद ला सकते हैं और ये और वो, ये सारी चीजें इस बात का पता देती हैं कि ये कोई एकदम हादसाती तौर पर उठने वाला सवाल नहीं है, बल्कि पहले से वो प्रोग्राम का हिस्सा है कि यहां तक पहुंचना है हमने। तो कुछ बातों की निशानदेही हमने उसी वक्त कर दी थी, कुछ चीजें इस वक्त दुनिया के सामने आ रही हैं कि हम कितना मुश्किल महसूस कर रहे हैं। और अब वो मुश्किल जिसकी मैं बात करता था और जिसको सदा बसहरा की हैसियत हासिल थी और कोई उसको, आज जनाब आपके बड़े मुख्तदर कुव्वतें और मुख्तदर इदारे जो हैं वो उसकी उसी बात को रो रही हैं कि हम कहाँ खड़े हैं और हमारे साथ हो क्या रहा है जी। फिर दूसरी बात यह है कि इंतहा पसंदी, सब इंतहा पसंदी किस चीज का नाम है? यानी अगर मुल्ला उमर दाढ़ी पगड़ी के साथ बंदूक उठाता है तो वो दहशतगर्द है, और जब उसकी हुकूमत के खिलाफ अमेरिका से जहाज उड़ते हैं और अफगानिस्तान पर बमबारी कर 10 साल से बमबारी कर रहे हैं, ये किस जुमरे में आएगा? ये इंतहा पसंदी में नहीं आएगा। जब शुमाली इत्तेहाद भी उसी अफगानिस्तान का हिस्सा था और उन्होंने भी उसी बंदूक से काम लिया, उसी पहाड़ पे चढ़कर उसने बारूद मारी, ये सारी चीजें क्या हैं? देखिए, दुनिया में एक चीज है, हुकूमतें जब भी दुनिया में होंगी, हुकूमतों के साथ अमल का तसव्वुर वाबस्ता होगा। मुआशरा और सोसाइटी जो है हुकूमती अमल को जब अक्स लेता है तो उस पर रद्द अमल देता है, अक्सुल अमल जो है वो अवाम की तरफ से उभरता है। देखना यह है कि क्या ये सब कुछ जो अक्सुल अमल में और रद्द अमल में नजर आ रहा है और जिस पर हम बहस करते हैं और जिसको हम तनकीद का निशाना बनाते हैं, इसके जो असबाब अवामिल दुनिया में हैं। जब अमेरिका में कुरान जलाया जाएगा, क्या कोई रद्द अमल नहीं आएगा उसके ऊपर? जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाके जो हैं शाया किए जाएंगे और तौहीन आमेज अंदाज इख्तियार किया जाएगा, तो क्या उम्मत उस पर नाराज नहीं होगी? जब ग्वांटानामो में कुरान करीम को गठरों में फेंका जाएगा मुसलमानों की आंखों के सामने जी, जब अबू गुरैब जेल में कुत्ते छोड़े जाएंगे मुसलमान कैदियों के ऊपर और वो नोचेंगे, उनकी तस्वीरें शाया की जाएंगी, क्या सोसाइटी में इस पर कोई इंतहा अमल? और फिर जी आपने बर्दाश्त करें, आप बर्दाश्त करें, आप बर्दाश्त करें। साहब, ये सवाल हम आपसे करना चाहते हैं कि आपने इस्लाम को क्यों बर्दाश्त नहीं किया? आपने कुरान को क्यों बर्दाश्त नहीं किया? आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों बर्दाश्त नहीं किया? आपने इसके नामूस को क्यों बर्दाश्त नहीं किया है?
और हमसे क्यों हर वक्त कह रहे हो कि आपकी तौहीन हम करते रहेंगे, आपकी तजलील हम करते रहेंगे, आपके कुरान को हम जलाते रहेंगे, आपको हम गालियां देते रहेंगे, कुरान करीम तहरीफ शुदा जो है हम शाया करते रहेंगे और मुसलमान जो है उस पर रद्द-ए-अमल नहीं देगा। तो सोसाइटी में सब लोग यकसां नहीं होते, कुछ लोग जरूर ऐसे पैदा हो जाते हैं कि जिसमें एक रद्द-ए-अमल आता है और एक तो इंतहा पसंदी हर सतह पर है। बाद जगह रियासती शक्ल में है, बाद जगह गैर रियासती शक्ल में है। हम दुनिया में दहशतगर्दी गैर रियासती भी कहते हैं और रियासती दहशतगर्दी भी कहते हैं। जब हमारे ऊपर कभी पुलिस लाठीचार्ज करती है या किसी जलसे के ऊपर वो गोली बरसाती है तो हम उसको रियासती दहशतगर्दी कहते हैं। जब कश्मीर में इंडिया जुल्म करता है तो हम उसको रियासती दहशतगर्दी कहते हैं। जब फिलिस्तीन में इसराइल जुल्म करता है तो हम इसको रियासती दहशतगर्दी कहते हैं। लिहाजा दुनिया में दहशतगर्दी जो है वो एक जानिब से नहीं है, रियासती दहशतगर्दी भी है और गैर रियासती भी है। लिहाजा इसमें हमें इंसाफ की नजर से देखना होगा कि इन चीजों से आप दुनिया को मुतमईन नहीं कर सकते। और जहां तक मेरी बात है, मैं तो एक नजरिए का हामिल हूं। मैंने इस नजरिए के खिलाफ पहले आवाज बुलंद की है और इस आवाज के नतीजे में अगर मेरे बारे में ये तासुर दिया जा रहा है तो मैं यहाँ एक और नुक्ते को वाज़ेह करना चाहता हूं और वो ये है मीर साहब कि सोवियत यूनियन के साथ जंग क्या थी। 70 साल सर्द जंग जो है सोवियत यूनियन के खिलाफ वो इक्तिसाद की बुनियाद पर थी, माशी निजाम पर थी, माशी तसव्वुरात पर थी। आज जो जंग है ये इस्लाम की तहजीब और तमद्दुन के खिलाफ है। मुझे ऐसा मुसलमान चाहिए, मुझे ऐसा मुसलमान चाहिए, मुझे ऐसा मुसलमान नहीं चाहिए, मुझे ऐसा मुसलमान नहीं चाहिए, मुझे एक रोशन ख्याल मुसलमान चाहिए, मुझे इंतहा पसंद नहीं चाहिए, मुझे एतदाल पसंद नहीं चाहिए, मुझे इस किस्म की चीज रिवायत पसंद नहीं चाहिए। ये चीजें जो हैं, जो हमने तकसीम और तबकात पैदा कर दिए हैं मुसलमानों के अंदर, ये दर हकीकत एक बाकायदा तहरीक है जिसके मुख्तलिफ लोग अपनी अपनी जगहों पर उसके लिए काम कर रहे हैं, उसके लिए एनजीओज काम कर रहे हैं, उसके लिए और बहुत से इदारे काम कर रहे हैं। और फिर जंग के जरिए साहब जहां दाढ़ी पगड़ी देखोगे तो उसको खतरनाक तस्वुर किया जाएगा। एक जमाना था जब अफगानिस्तान में आपको इस्लाम की जरूरत थी और आपको जिहाद की जरूरत थी तो आपको वहां के मुल्लाओं की फटी पुरानी पगड़ियां और उनके पसीने भरे कपड़े जो है उन पर अतर की खुशबू नजर आती थी। आप उनको चूमते थे, आप उनको अक़वाम मुत्तहिदा में ले जाकर बेंचों में बिठाते थे। आज वही अफगानी जब आपकी मर्जी के मुताबिक नहीं है तो अब वो दहशतगर्द हो गया जी। तो ये चीजें जो हैं, जो तहजीब तमद्दुन, अब जमीयत उलमा या मजहबी जमात होने के नाते जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो मैं एक शिकवा आपके सामने रखना चाहता हूं ताकि दुनिया जरा सोचे इस पे कि जमहूरियत मगरब को और अमरीका को वो कबूल है अगर जरदारी साहब की जुबान पर हो, वो कबूल है जो असफंदियार की जुबान पर हो, वो कबूल है जो अल्ताफ हुसैन की जुबान पर हो, वो कबूल है जो कि इमरान खान की जुबान पर हो। इन लोगों की जुबान पर जमहूरियत हो तो ठीक है, लेकिन फजल रहमान की जुबान पर जमहूरियत भी कबूल नहीं इनके लिए, इसलिए कि फजल रहमान की जमहूरियत जो है वो इस्लाम की तहजीब और तमद्दुन को फरोग दे रहा है और उस हवाले से इस्लामी नजरिए को आगे करता है। लेकिन अगर जो इस्लाम की तहजीब और तमद्दुन के हवाले से कहते हैं जी कि ये तो ऐसी रिजिड किस्म की पुरानी बातें हैं और कहानियां हैं और इस हवाले से कोई जरूरत नहीं है, तो उन लोगों की जमहूरियत कबूल है। हम डटे रहे हैं और हमने बावजूद इसके कि इश्तियाल दिलाया गया, हमारे कारकुनों पर जनाब घरों पे हमले किए गए, उनके घर जलाए गए, कतारों में खड़े करके उनको गोलियां मार दी गई, तमाम तर हमें इश्तिहाल के असबाब सारे इस्तेमाल किए गए, लेकिन हम डटे रहे हैं जमहूरियत के इस मैदान में। आज उन अस्करियत पसंदों या इंतहा पसंद जिसे आप कहते हैं, उनकी सफों में ऐसे लोग कि अब जमहूरियत को गालियां देने वाले, जमहूरियत को कुफर करार देने वाले, वोट को हराम करार देने वाले, अब उनको हमारे खिलाफ उकसाया जा रहा है कि साहब तुम्हारी जो खिलाफत का तस्वुर है और जमहूरियत कुफर है, तो जो जमहूरियत की बात उलमा करेंगे तो पहले तो इसको, तो ये जो हम पर हमले हो रहे हैं वो भी इस निज़ाम में हो रहे हैं जी। तो फजल रहमान की जमहूरियत भी उनको कबूल नहीं है। इसलिए जब मैं जमहूरियत की बात करूंगा तो कभी ये तासुर देगा जी कि मुझे वीज़ा नहीं मिल रहा, मुझे बरतानिया आने की इजाज़त नहीं है, मुझे यूरोप में जाने की इजाज़त नहीं है, लेकिन हम डटे हुए हैं कि नहीं, हम जमहूरी रवैयों के साथ हैं, हमारा एक मौक़िफ़ ज़रूर है। अगर तुम वाकई जमहूरियत की बात करते हो तो फिर आपको हमें बुलाकर हमारी बात सुननी होगी। हमारे बारे में गलत तस्वुर क्यों फैलाते हो? हमें खुद सुनो, हमसे बात करो और हम इनसे इंशाअल्लाह
بہتر طور پر دلائل کا تبادلہ کر سکتے ہیں. ہم اور بات کرتے ہیں اور بڑا کلیئرلی آئی تھنک مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ بات ہم سے کریں, ہم ریڈی ہیں جمہوریت کی اگر بات کرنی ہے, لیکن جمہوریت کے ساتھ آج ایسی بھی پارٹیز ہیں جنہوں نے بڑے سیریس الزامات لگائے ہیں دوسرے کے اوپر, اور ایک لفظ ایک پارٹی کی دوسری پارٹی جب کہتی ہے کہ یہ ٹیررسٹ ہیں اور پھر ساتھ اس کے ساتھ بیٹھ جائیں, اس کے ساتھ پورا میڈیا اس کو لے کے ہائپ دے کے اتنے ایک لیول پہنچا دے, مولانا صاحب اس پہ کیا اپنے کامنٹس دیں گے ایک بریک کے بعد؟ ویلکم بیک ٹو کیو این اے وتھ پی جے میر. میرے ساتھ یہاں اس وقت موجود ہیں مولانا فضل الرحمان, امیر جمعیت علماء اسلام, اور آف کورس ایک بڑے ڈسٹنگوشڈ پولیٹیکل لیڈر. بات چیت ہو رہی ہے, ایک آپ کے سامنے ایک میں سمجھتا ہوں خیالات ان کے سامنے آپ کے سامنے آ رہے ہیں کہ یہ کیا فیل کرتے ہیں, یہ کیوں اتنے فرسٹریٹڈ ہیں, یہ اتنے ہی پاکستانی جتنے باقی ہیں, لیکن ایک مس پرسپشنز جو ان کی پارٹی ان کے متعلق ہے ان کا جواب دے دیا. لیکن بریک سے پہلے میں نے آپ سے پوچھا کہ, یا بلکہ اب میں آپ سے پوچھوں گا کہ یہ اے آر ڈی یہاں ہوتی ہے اور ایک ریزولوشن پاس ہوتا ہے, ایم کیو ایم جو تھرڈ لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی, کہ یہ دہشت گرد ہیں, یہ ٹیررسٹ ہیں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہاتھ ملا رہے ہیں, دوستی ہو رہی ہے. ڈو یو فیل کہ یہ ایک کنوینئنس ہے ایک دوسرے کی, یا ڈو یو فیل کہ اس میں کوئی ایسا الائنس بن سکتی ہے یا ہے جو کہ پاکستان کی فیور میں ہو؟ اور پھر ساتھ ساتھ میں نے دیکھا جب نون کی میں بات کرتا ہوں تو جو ججز کی ریسٹوریشن پہ بات آ رہی تھی, آپ نے اس میں حصہ نہیں لیا. دیکھیے, میں اسی بات کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا کہ یہ ہماری سیاست کی انتہا پسندی ہے. ایک دن آپ نے کہا باقاعدہ کہ بھائی کچھ ہو جائے لیکن کبھی ہم نے ایم کیو ایم سے اتحاد نہیں کرنا. اب یہ ایک ایسا فیصلہ ہے کہ آپ کے قبضے میں کب ہے ملک کا مستقبل اور ملک کے مستقبل کے حالات. ایسے حالات آ سکتے ہیں کہ آپ کو ایم کیو ایم سے بات کرنی پڑے گی. تو یہی وہ انتہا پسندانہ سوچ ہوتی ہے کہ جس میں مستقبل پہ نظر نہیں ہوتی اور فوری اور وقتی اور معروضی بنیادوں پر ہم اتنے آگے چلے جاتے ہیں. اسی طرح پیپلز پارٹی نے قافلے کو قاتل لیگ کہہ دیا, جس میں پیغام تھا کہ جیسے بے نظیر کے قاتل آپ لوگ ہیں. تو آپ ان کے ساتھ اتحاد بھی کر لیا, ختم ہو گئی بات جی. یہ وہ چیزیں ہیں جو میڈیا میں پھر یہی سوالات سامنے آتے ہیں کہ آپ نے یہ باتیں کہی تھی اور آپ اب اس حد تک کیوں جا رہے ہیں. تو اب اس کو انتہا پسندی نہیں کہا جا رہا. جب میں اعتدال کی گفتگو کروں گا, اختلاف کو اپنی جگہ پر رکھوں گا, لیکن کچھ اقدار ہیں سیاست میں, یہ ایسی انتہا پسندی میں کسی پاکستانی رہنما کے بارے میں کیوں کروں کہ کل کے حالات میں پھر میں ان کے ساتھ بیٹھوں اور پھر کہوں جی وہ پرانی باتیں تھیں جی, چھوڑیے جی, اب تو ہم نے تو مٹی پاؤ اور کبھی کچھ کہتے ہیں کچھ کہتے ہیں. یہاں تک جانے کی کیا ضرورت ہے ہمارے پاس؟ ہم ایک دوسرے سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں اور اس کے بعد ہم کسی نقطے پہ آگے جا کر اتفاق بھی کر سکتے ہیں. ملک ہمارا ہے, ایک چھت کے نیچے ہیں ہم, ہمارے مشترکات بھی ہیں, ہمارے مختلفات بھی ہیں. تو ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت بھی پڑتی ہے. آج اس وقت جو سیاست کے اندر جو ہم نے روایات رکھی ہوئی ہیں, جب ہم مخالفت پہ آتے ہیں تو اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ پھر کوئی حیا کی بات ہم نہیں چھوڑتے. نواز شریف صاحب جو ہیں بڑے اچھے زرداری کی اتحادی تھے اور بڑی دوستی اور یاریاں, اور جس وقت ان کے خلاف میدان میں نکلے تو پھر جو ایک اسٹیج کا لب و لہجہ ہوتا ہے, کوئی پھر لحاظ نہیں رکھا کسی چیز کا. اب سوال یہ ہے بنیادی, آپ نے سوال کیا عدلیہ کا. دیکھیے, ایک مسئلہ دنیا میں پیدا ہو جاتا ہے اور میں اب بھی کوئی ایسا نہیں ہے کہ خدا نخواستہ میں کسی جج کے خلاف ہوں, یا یہ کچھ چیزیں مبہم رہیں اور میرے نزدیک وہ ساری باتیں اصول کے مطابق نہیں تھی. لیکن اتنا بڑا ہنگامہ ملک میں کھڑا ہو گیا اور ایسا شور و غوغا ملک میں پیدا ہو گیا کہ ہماری بات جو ہے وہ کوئی سننے کے لیے تیار نہیں تھا, اس پر غور کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. ہم نے ایک سوال یہ پیش کیا تھا کہ یہ واضح کر دیا جائے کہ یہ جو تحریک ہے یہ ججوں کی بحالی کا ہے یا عدلیہ کی آزادی کا ہے. یہ دونوں الگ الگ تصورات ہیں. اب یہاں پر دونوں کو خلط کر دیا گیا. آج اس کے بعد آج جہاں ہم کھڑے ہیں
کل پرسوں ایک دوست کا بڑا اچھا بیان آیا، تو اس نے کہا جی چیف بحال ہوئے ہیں، جسٹس بحال نہیں ہوئے۔ تو یہ جو لوگوں میں ایک طلب ہے اور جو مایوسیاں پیدا ہو رہی ہیں، اور وکلاء کے اندر وہ سینئر وکلاء وہ مایوس ہو کر گھروں میں بیٹھ گئے ہیں، اور جو سب سے بڑھ کر آگے قربانی دینے والے تھے وہ آج تنقید پہ اتر آئے ہیں اور سوالات اٹھا رہے ہیں۔ تو ایک تو اس بات کو مد نظر رکھنا چاہیے تھا، جو نہیں رکھا گیا، اور مجھے اس کی سزا دی گئی، اور سوال اپنی جگہ برقرار ہے، اس کا کوئی حل آج تک کسی نے بتایا نہیں ہمیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یعنی میں کہتا ہوں کہ عدلیہ کی ججوں کی بحالی کو عدلیہ کی آزادی کا نام دیا گیا، جبکہ اس میں فرق ہے، اور یہ فرق وقت کے ساتھ ساتھ ظاہر ہوتا جا رہا ہے۔ دوسری بات جو میں کہہ رہا ہوں کہ پی سی او کا حلف بردار، تو ہم نے یہ کہا تھا کہ پی سی او جو ہے اس کا حلف بردار، چاہے وہ 12 اکتوبر 1999 کا ہو، چاہے وہ 3 نومبر 2007 کا ہو جائے، یہ دونوں پی سی او ہیں۔ ایک پی سی او وہ تھا کہ جس کے نتیجے میں پارلیمنٹ کو تالا لگا، جس کے نتیجے میں وزیر اعظم کو ہتھکڑی لگی، جس کے نتیجے میں سیاستدان جو ہے ملک سے باہر پھینکے گئے، جس کے نتیجے میں مکمل مارشل اللہ آیا۔ دوسرا وہ تھا کہ جس میں جزوی طور پر صرف ایک دفعے کو بند کیا گیا تاکہ ایک دن کے لیے کام نکالا جا سکے اس سے۔ تو ایسی صورتحال میں اصولی بات یہ ہے کہ جس بڑے اور بہت بڑے پی سی او کا حلف اٹھایا گیا اس کو نظر انداز کر دینا، اور ایک چھوٹے سے پی سی او کا بنیاد بنا کر جناب اس کے لیے اتنی بڑی تحریک، اور پھر دوسرے کو سننا ہی نہیں، دوسرے کو مجرم قرار دے دینا، تو ہم نے یہ دو اصولی باتیں رکھی تھی، اور یہ کہہ کر کہ صاحب یہ ہماری ایک سوچ ہے، ججوں کے معطلی، یہ ایک الگ سر، ججوں کی معطلی پر ہمارا اعتراض تھا اور ہم میدان میں آ گئے تھے جی، لیکن ججوں کی بحالی کی تحریک پر جب ہم نے یہ سوال پیش کیے کہ آپ ضرور بحالی کے لیے کہیں، اور اس فیصلے کو غلط آپ بھی کہتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں، ہماری اس وقت صوبے میں سرحد میں حکومت تھی پشتونخوا میں، ہم نے جج صاحب کی ہر جگہ استقبال کیے، ہم نے پوری سہولتیں پروٹوکول ان کو مہیا کی، اور جب وہ چیف جسٹس نہیں تھے تو درانی صاحب نے اس کا استقبال اور اس کو پورا سرکاری پروٹوکول چیف جسٹس کی حیثیت سے دیا جی۔ لہذا ججوں کی بحالی اگر کلیئر ہو جاتی کہ اسی کے ہم کام کر رہے ہیں تو پھر ہمیں کوئی جھگڑا نہیں تھا، لیکن جب خلط کیا گیا تو ہم نے کہا بابا آپ لوگ ایک عدلیہ کی آزادی کا تصور دے رہے ہیں، اور آج صرف سپریم کورٹ کو آزاد تصور کیا جا رہا ہے، نیچے جو عدلیہ ہے وہاں جو صورتحال ہے قوم کے، اور جو جس طرح لوگ رول رہے ہیں اور جو کچھ وہاں پر ہو رہا ہے، تو ایک فضا بنا دینا اور اس پہ کسی کی بات نہ سننا۔ تو ایک سوال ہمارا یہ تھا کہ ججوں کی بحالی یا عدلیہ کی آزادی میں فرق ہے، اس کو واضح کیا جائے، جس پر ہمیں تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ دوسرا یہ کہ پی سی او جو بھی ہو اس کا حلف بردار، اس کو دوبارہ جج کا بننے کا حق نہیں دیا جا سکتا۔ تو پھر ایک اصولی بات تھی، اس پہ ہمیں اتنا مورد الزام کیوں ٹھہرایا گیا جی؟ اور پھر وہی لوگ آج کیوں مایوس ہو رہے ہیں، کیوں وہ ناراض ہو گئے ہیں، پیچھے ہٹ گئے ہیں سارے لوگ جی، بشمول ہمارے بھائی احتجاج حسن کے۔ اچھا یہ مجھے بتائیے کہ یہ آپ نے بہت بڑا ایک پوائنٹ یہاں ریز کیا ہے، مجھے یہ بتائیے جو ہمارا مائنڈ سیٹ ہے پاکستان کے اندر اس وقت جو موجودہ مائنڈ سیٹ ہے، اور جو کہ کئی ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے ایکسٹریمسٹک مائنڈ سیٹ پہ چلے جاتے ہیں، آپ نے بھی کہا ہے کہ یہ خودکشی کرنا، یہ خودکش بمباری ہے، یہ ایک حرام چیز ہے، لیکن یہ جو مائنڈ سیٹ ہے اس مائنڈ سیٹ کو مولانا صاحب ہم چینج کر سکتے ہیں؟ آپ دیکھیے میں آپ سے تمام علماء اس پہ متفق ہیں کہ اپنے آپ کو قتل کرنا حرام ہے، خودکشی حرام ہے۔ یہ جو ایک مسئلہ ہے نا کہ خودکشی جو ہے جو ہو رہی ہے اس کو آپ حرام کہتے ہیں یا نہیں کہتے، یہ اس بنیاد پر نہیں کہ ایک شرعی حکم کے طور پر، بلکہ جو لوگ ایسے جن لوگوں پر ایسی جنگ مسلط کی گئی ہے کہ جنگ کے اس ماحول میں جب کوئی ہتھیار کام نہیں آ رہا تو بالآخر پھر اس ہتھیار کو استعمال کرنے کا ایک مجبوری بن جاتی ہے ایک اضطراری کیفیت میں، اس پر لوگ بحث کرتے ہیں کہ اس کو ایک اضطراری کیفیت تسلیم کیا جائے یا نہ کیا جائے۔ جس طرح آپ اور ہم کہتے ہیں کہ جب سن 1965 میں ہم پر حملہ ہوا تو ہمارے سپاہیوں نے اپنے ساتھ بم باندھے اور وہ انڈیا کے ہندوستان کے ٹینکوں کے نیچے لیٹ گئے جی، تو وہ کیا تھا؟ یہی تو تھا۔ اب اس قسم کی کہانیاں اس وقت بنائی گئی، سچی تھیں یا نہیں سچی تھیں، ہم تو اس وقت چھوٹے تھے، لیکن بہرحال کہانیاں تھیں۔
اور آج جو صورتحال ہے تو اس میں دیکھیے اگر بالفرض ہم سمجھ لیں کہ چلو ایک مجبوری کی بنیاد پر یہ ہتھیار ہے تو پھر اس مجبوری کے لیے ٹھیک ہے، اگر فلسطین والے سمجھتے ہیں کہ ہماری مجبوری ہے تو ہم یہاں دور سے تو فیصلہ نہیں کر سکتے کہ تمہاری مجبوری ہے یا نہیں، لیکن ان کا ملک ہے، اپنی حکمت عملی ہے۔ اگر عراق میں ہے تو عراق والے خود فیصلہ کر سکتے ہیں، اگر افغانستان ہے تو وہ بھی الگ ایک اسٹیٹ ہے، وہاں پہ کہتے ہیں کہ یہ ہم پر تو حملہ کیا گیا ہے، ہماری تو ایک حکومت تھی اور ختم کی گئی ہے، تو ہم بھی ایک دفاعی جنگ لڑ رہے ہیں اور اتنی بڑی قوت کے خلاف جنگ لڑنی ہے، ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی اور ہتھیار نہیں ہے۔ لیکن پاکستان کے علماء تو متفق ہیں اس بات پر کہ پاکستان میں یہ کوئی مجبوری نہیں ہے۔ تو جب کوئی مجبوری نہیں ہے تو مسئلہ پھر اصل حکم پہ ہوگا۔ تو ہمارے علماء کرام نے خودکشی کی نہیں بلکہ محض پاکستان کے اندر مسلح جنگ اپنے ملک کے اداروں کے خلاف، اس کے بارے میں 3 دستاویزات ہیں۔ تمام مذہبی جماعتوں اور شخصیات کی آل پارٹیز، دیوبند مکتب فکر کے ملک بھر سے آئے ہوئے 150 جید علماء کرام کا اجماعی فیصلہ، جمعیت علماء اسلام جو پاکستان کے علماء کا سب سے بڑا سیاسی فورم ہے، اس کے 1 سے زیادہ کی قراردادیں جو اتفاق رائے سے علماء کی اجازت سے شائع ہوئی، اور اس میں انہوں نے اس بات پہ اتفاق کیا کہ پاکستان میں ہم اسلحے کی جنگ کی حمایت نہیں کرتے اور جو کچھ ہو رہا ہے اس سے ہمارا تعلق ہے، اور دعوت دیتے ہیں ان کو کہ وہ بھی آئیں اور پاکستان کے اندر اگر دینی مقاصد ان کے ہیں تو مثبت وسائل و ذرائع کو استعمال کریں۔ چلیں ہم اور بات کرتے ہیں، اب پروگرام کا وقت ختم ہو گیا لیکن اس کا ہم دوسرا پارٹ بھی کریں گے جو کہ آپ کل اس پروگرام کو دیکھیں گے، جس میں یہاں مولانا فضل الرحمان، یہ ایک بڑا ڈیفرنٹ انٹرویو ہے، یہ نہیں کہ مولانا صاحب یہاں بیٹھ کے کسی کی تنقید کر رہے ہیں، بلکہ یہاں ان کا ایک ایکچولی ایک مائنڈ سیٹ آپ کے سامنے آ رہا ہے، ایک ویژن آپ کے سامنے آ رہا ہے کہ یہ کیا ایکچولی پاکستان کے متعلق ان کی اپنی پرسنل اور ان کی پارٹی کی کتنی فکر ہے پاکستان کی۔ کل آپ دوبارہ مجھے جوائن کیجئے اس پروگرام کے اندر، لیکن ہمیشہ یہاں میں یہی کہوں گا کہ پاکستان جو ہے وہ سب کا ہے اور پاکستان کا انٹرسٹ جو ہے وہ سب سے پہلے ہم نہیں رکھنا ہے، کسی باہر کے آدمی نے یا عورت نے آ کے نہیں رکھنا ہے، بلکہ ہم پاکستانیوں نے خود رکھنا ہے۔ لک آفٹر یور سیلف اینڈ پاکستان فرسٹ۔ خدا حافظ۔